अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अरे भाई कुछ तबीयत ख़राब थी, इस वजह से वीडियोस लेट हो गई। तो आज एक वीडियो बना रहा हूँ और उसमें जनरल बात करूँगा। वो ये कि मुकम्मल सुन लिया करें तो इंशाल्लाह फ़ायदा होगा, बात समझ में आ जाएगी कि पाकिस्तान के बीच में जितना कारोबार चल रहा है, ये पपीज़ का, जर्मन शेफर्ड या कोई भी ब्रीड हो, तो वो पपीज़ के ऊपर ही चलता है। पपीज़ का कस्टमर होगा तो ब्रीडर को फ़ायदा होगा। सच्ची बातें हैं और थोड़ी कड़वी हैं, लेकिन ये सच है। पपीज़ का बायर नहीं होगा, और पपीज़ का अगर बायर की डिमांड ही ये चली जाती है कि नहीं मैंने 5 महीने का लेना है, तो ब्रीडर तो बाउंड हो जाएगा, लेकिन वो पपीज़ भी एक्सपेंसिव हो जाएंगे और साथ ये होगा कि ब्रीडर के लिए भी थोड़ी प्रॉब्लम हो जाएगी। पपीज़ अगर सिर्फ 10 मेल, जो पाकिस्तान में बहुत सारे मेल हैं, अच्छे मेल बहुत सारे, कम से कम भी आप ये समझो कि 30-35 मेल होंगे बहुत अच्छे मेल, लेकिन आप 10 मेल को ही कर लो, 10 मेल को काउंट करो कि उनके 2 साल के बीच में अगर एवरेज लगाई जाए, तो ये लंबा टॉपिक है बहरहाल, तो मैंने एवरेज निकाली हुई है, कम से कम उनके 1 साल 2 साल में 500 पपी आए हुए होने चाहिए, अच्छे मेल होंगे। तो अभी फेसबुक यूट्यूब पर आप कहीं पर नहीं दिखा सकते हो कि उनका इस वक्त पाकिस्तान के बीच में हर एक मेल के 5-5 पपी कोई बंदा शो नहीं करवा सकता उस क्वालिटी के, टॉप क्वालिटी के। क्यों? मर जाते। 500 में से अगर 50 नहीं शो करवा सकते, इसका मतलब कि 90% एक्सपायर हो जाते हैं, 90% से ज़्यादा। तो पपी को सर्वाइव करवाने के लिए पीछे मैं वीडियोस बना चुका हूँ। तो ये पपीज़ को लेने के लिए कैसे लेना है, उसको बचाना कैसे है, उस पर वीडियोस हो चुकी हैं। बहरहाल ये थोड़ा और टॉपिक है। टॉपिक की मुझे कुछ समझ नहीं आ रही थी कि इसके ऊपर क्या लिखूँगा। बहरहाल देखूँगा, सोचूँगा कुछ मुनासिब से लिखूँगा। तो खैर, मेरे ख़्याल में तो मेरा जितना एक्सपीरियंस गुज़रा है उसका मैं आपको एक ख़ुलासा बता दूँ, निचोड़ बता दूँ। तो वो ये है कि यार आप किसी के पास भी जाते हो, पहले तो आप अच्छा ब्रीडर ढूंढोगे कि यार अच्छा बंदा है कौन जो वाकई ट्रस्टवर्थी हो। अच्छा ट्रस्टवर्थी हो तो मैंने अपनी ज़िंदगी में जो देखे हैं, नोमी मिर्ज़ा भाई देखा है, बजाज मोगल भाई देखा है, ज़ीशान भाई, उसके बाद क्वालिटी की चीज़ होती है, सीधी बात करता है, जो है सो है, रेट जो भी है उनका होता है वो मार्केट के रेट के मुताबिक होता है, उस चीज़ की वर्थ होती है, भले किसी को समझ ना आए, वो उसकी अपनी समझ की बात है। मिसाल के तौर पर अब एक बच्चा है, उसको 2-4 समझ आती है, उसको जो है ना 10 और 10 20 नहीं समझ आता, तो उसको तो वो मसला जो है ना वो उसकी अपनी समझ का है, उसका भी अब लेवल वो नहीं है। लेकिन जब उसको समझ आ जाएगी तो फिर वो कहेगा हाँ ये भी ठीक है और ये भी ठीक है, तो इस तरह होता है। लेकिन इन लोगों ने, मैं ये देखा है कि जहाँ तक भी चीज़ें से हाजी अली बाबा खेल है, हिमायत अली सिराज है, अब्दुल्ला है, फ़रहान है, ये लोग अच्छी ब्रीड है इनके पास। और फ़रहान भाई सिंधी वाले ओनर जो हैं अब्दुल्ला भाई लोग, तो उनके पास अच्छी ब्रीड है और ठीक है, उनका मुनासिब प्राइस जो है वो भी ठीक है। लेकिन ये है कि ये जो वीडियो जितनी बनाता हूँ, किसी से भी आप लें, मुझसे भी लें, आपको ख़ुद पता हो। जब तक आपको ख़ुद नहीं पता होगा तो आप कभी भी अगले बंदे से जो है ना वो, क्योंकि देखें कोई बंदा, मैंने नहीं देखा आज तक कोई ऐसा बंदा जो आपसे बात कर रहा हो और जनाब वो कह रहा हो बस यार इसका फ़ायदा हो जाए किसी तरीके से। ये मुश्किल है, बहुत मुश्किल है, इल्ला कलील मिन इबादी शुकुर। तो जब पपी ही लेना है, आपने अडल्ट की तरफ नहीं जाना है। मैं तो अव्वल प्रेफर करता हूँ यार अडल्ट की तरफ जाओ, थोड़ा पैसे ज़्यादा लगते हैं, लेकिन अडल्ट में बहुत सारी आसानियाँ होती हैं, बहुत सारे जो ना वो फ़ायदे होते हैं। तो खैर वो एक अलग बहस है और बात है। पपी ही लेना है तो ये समझ लें जिससे भी बात कर रहे हो कि उसका कोई ना कोई फ़ायदा ज़रूर है। अगर वो आपको बता नहीं रहा है कि मेरा फ़ायदा क्या है, तो फिर मुश्किल है। मैं जिस तरह बताता हूँ, मैं कहता हूँ मैं किसी को भी कोई चीज़ लेकर तो मैं 15% तकरीबन उस पर कमीशन लेता हूँ, क्योंकि मैं उसको जो कुछ नहीं पता है वो मुझे पता है, तो मैं साफ बताता हूँ मैं 15% लूँगा।
میں اس میں چھپاتا نہیں، یہ میرا فائدہ ہے، میں اس لیے اگلے بندے کے لیے فیئر ہو کے کام کر رہا ہوتا ہوں یا اس سے بات کر رہا ہوتا ہوں۔ تو ایسا بندہ جو بھی آپ کو کہے کہ یار نہیں بس تسی آگے ہو بھجن ہے تواڈے واسطے کیا مطلب ہے یار، او میں جناب فلانا او جناب تسی ہون چھڑ دیو، تسی او ہو بھائی جان تسی چھڑ، تواڈا نام ہی بڑا پیارا لگے۔ یہ سب ٹوپی ڈرامے اور سب فلمیں ہیں، ان فلموں میں نہ بازا کریں تو پھر بعد میں جا کے پرابلم ہوتی ہے۔ ٹھیک ٹھاک بندے نے پیسہ لگایا ہوتا ہے، محنت ہوتی ہے، اور سب سے قیمتی چیز جو ہے وہ ٹائم ہے۔ جب آپ ٹائم دیتے ہو اس کے اوپر ایفرٹ کرتے ہو، ساتھ آپ کی تمام چیزیں اور ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں، آپ ان کو بھی ختم کر کے یا کم کر کے اور پھر آپ کسی اور چیز پر آتے ہو، تو بندے کو فرق محسوس ہوتا ہے کافی ٹائم کے بعد کہ یار یہ چیز آگے سے جس پہ میں نے اتنی محنت کی ہے اور سارا کچھ کیا وہ نکلی کیا۔ خیر، تو اس لیے یہ چیزیں بہت دھیان میں رکھیں کہ کسی بندے سے بھی کسی سے بھی بات کرنے لگیں تو آپ کو یہ پتہ ہونا ضروری ہے کہ اس میں اس کا کیا فائدہ ہے اور میرا کیا فائدہ ہے۔ آپ کیوں، یہ نہیں ہے، ضروری نہیں ہے کہ بس آپ کے پاس پیسے آ گئے ہیں، ابھی کچھ بجٹ بن گیا ہے کسی طریقے سے بھی کپڑے میں ہیں یا کسی سے لے لیے یا کچھ لاٹری وغیرہ نکل آئی ہے، کچھ بھی ہو گیا تو بس یہ ہون جناب یا کمیٹی نکل آئی تو بس ہون جناب جرمن شیفرڈ لے رہے ہیں، اس کا کوئی مطلب نہیں ہے۔ اس پر آپ نقصان اٹھاؤ گے، اگلے نے تو اپنی چیز اپنی لسی میٹھی کر کے آپ کو سیل کر دینی جیسے بھی ہے، کیونکہ اس کو پتہ چل گیا کہ یار اس کو نہیں پتہ۔ اور ہمیشہ یاد رکھیں جب کوئی بندہ کسی اپنی فیلڈ میں ایکسپرٹ ہوتا ہے تب ہی وہ اگلے بندے کو 2 نمبری لگاتا ہے، اور جو بندہ جس فیلڈ میں گھس جاتا ہے وہ تھوڑے ٹائم کے بعد اس کا ایکسپرٹ ہو جاتا ہے، نہیں تو اس کو الحمدللہ ہم لوگ جو ہے نا دوست احباب بھی کر دیتے ہیں، اینج کری۔ یہ ہمارا معاشرہ ہے اس طرح کا، بس ہمیں یہ فالٹس ہیں، اکثر نیگیٹو باتیں نہیں کرنی چاہیے، مجھے بھی پتہ ہے، لیکن ہیں تو اب کیا کروں، ہمارے ساتھ بھی ہوئی ہیں۔ تو جس سے بھی لیں، سلمان عزیز بھائی ہیں، بڑی اچھی اس کے پاس کوالٹی ہوتی ہے، اور بھی لوگ کافی ہیں، شرون گل بھائی ہیں، علی رضا بھائی لاہور سے ہیں، حاجی علی بابا خیل ہے، حمایت علی سراج ہے، تو یہ لوگ ہیں، لیکن جس سے بھی لیں اس سے وہ سب کا ویڈیو میں بنا چکا ہوں کہ کوالٹی کا پپی اٹھانے کا طریقہ کیا ہے، پھر اس کی ٹیک کیئر کا طریقہ کیا ہے، پھر وہ ساری چیزیں، ماں باپ کو ایسے دیکھنا ہے، پیڈی کیسے چیک کرنی ہے، وہ سارا پیچھے ویڈیوز میں ہو چکا۔ تو یہ چیزیں میں سمجھتا تھا بڑی ضروری ہیں، اور ساتھ اس کے یہ ہے کہ تو میں یہ ساری باتیں آپ کو بتاتا اس لیے ہوں کہ آپ لوگ خود اتنے ہو جاؤ کہ آپ کم سے کم کراس کوسچن جب کرو گے، اور امید ہے کہ انشاءاللہ اچھی چیز ڈھونڈ لیں گے، لیکن اگر آپ خود اس طرف نہیں جاتے ہو تو پھر جناب منو دسو، لیکن اس پہ میں نے بتا دیے کہ میرا فائدہ ہے، ہر کسی کا فائدہ ہوتا ہے یار، یہ کیسے ہوتا ہے؟ آپ خود اپنی مثال لے لیں، آپ کے پاس کوئی بندہ ہے مجھے کوئی چیز لے کر دو تو آپ کا فائدہ نہیں ہوگا، آپ اپنا ٹائم ضائع کرو گے، بھاگو گے، دوڑو گے، بندوں سے بات کرو گے، مثلا بھاگ دوڑ نہیں کر رہے ہو فون پر ہی تو اپنے جاننے والے ادھر ادھر، ٹائم لگتا ہے بابا، آپ اپنے کام کافی سارے ڈسٹرب کرتے ہو، اس کے لیے محنت کرتے ہو، پھر اس کو بھیجتے ہو، پھر پرائس ادھر فائنل کرتے ہو، تو سارا کچھ کرا کے اس کے بعد اگلے کو بھی آخر آئیڈیا مارکیٹ کا ہوتا ہے۔ اب یہ تو نہیں ہے کہ 1 لاکھ کی چیز آپ 2 لاکھ کی کہہ رہے ہو گے تو اگلا لے لے گا، ایسا نہیں ہے، اس کو بھی کچھ نہ کچھ آئیڈیا ہوتا ہے، تو تھوڑے سے مارجن میں، تو کہیں نہ کہیں مطلب میں مثال لے لوں اپنی لے لوں تو میں کہیں نہ کہیں اگر صاف نہیں بول رہا ہوں تو میں کہیں نہ کہیں 2 نمبری کروں گا، تو پھر اپنے لیے پیسے بچاؤں گا۔ اس سے بہتر ہے کہ آپ صاف بتا دو کہ یار میں 15% لیتا ہوں، تو لیکن اس لینے کی وجہ یہ ہوتی ہے، اس سے فائدہ یہ ہوتا ہے کہ آپ مثال کے طور پہ 70,000 80,000 لاکھ روپے کا پپی لے رہے ہو، یا 2 لاکھ 2.5 لاکھ کا لے رہے ہو، جتنے کا بھی لے رہے ہو، ایڈلٹ لے رہے ہو جتنے میں بھی ہو رہا ہے، تو آپ کی وہ جو مثال لاکھ روپیہ یا 70,000 روپے، وہ 70,000 روپیہ آپ کا اس جگہ پر لگ رہا ہوتا ہے جہاں پر لگنا چاہیے، اور اس کے آگے جتنا پروسیس ہوتا ہے اس میں میں ہیلپ کرتا ہوں۔ تو یہ ہوتا ہے، تو جب بھی آپ یہ سوچ کر مارکیٹ میں کسی سے ڈیل کرتے ہو نا یار بس بڑا پیارا بندہ ہے یار، بڑا پیارا بندہ، پیارا پورا کچھ نہیں ہوتا بھائی، جب اس بندے کے اپنے ایکسپنسز ہیں، اس کے اپنے اخراجات ہیں، تو وہ پیارا پورا اپنا پیار سائڈ پہ رکھ دیتا ہے، اور پھر آپ کو کہیں نہ کہیں سے 1-2 دفعہ کے بعد وہ چونا لگانا شروع کر دیتا ہے۔ تو اس سے بہتر ہے کہ بی پریکٹیکل، اور آپ سمجھو کہ یار اس اگلے کے بھی کچھ ضرورتیں ہیں، کچھ چیزیں۔ چلیں انشاءاللہ پھر نیکسٹ بات ہوگی۔ السلام علیکم۔